سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وہ بلند رتبہ کتاب قرآن کوئی شک کی جگہ نہیں، اس میں ہدایت ہے ڈرنے والوں کے لیے. الذين يؤمنون بالغيب بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وہ جو بے دیکھے ایمان لائیں اور نماز قائم رکھیں اور ہماری دی ہوئی روزی سے ہماری راہ میں اٹھائیں.